وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. درود وسلام عليك نا خدا کا ہے خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی اللہ کا ہے وہی سردار عالم ہے وہی غمخوار امت ہے وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی دلیل زندگی وہ ہے کمال بندگی وہ ہے کوئی بھی دور ہو اس میں میرا جے آدمی وہ ہے وہی تو دین و دنیا ہے جو باتیں آپ نے کہیں رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین حدیث پاک کہلائیں جو باتیں آپ نے کہیں مولا یا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم درود پر سلام پر یہی کہنا خدا کا ہے خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی اللہ کا ہے وہی سردار عالم ہے وہی غمخوار امت ہے وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی دلیل زندگی وہ ہے کمال بندگی وہ ہے کوئی بھی دور ہو اس میں میرا جے آدمی وہ ہے وہی تو دین و دنیا ہے جو باتیں آپ نے کہیں رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین حدیث پاک کہلائیں جو باتیں آپ نے کہیں مولا یا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولا يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وہی سردار عالم ہے وہی غمخوار امت ہے وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے شفاعت کے